2026 भी अपने एंड की तरफ चल रहा है। वो ज़माने चले गए जब लोग एक दूसरे से पूछा करते थे तू शिया है कि नहीं, तू सुन्नी है कि नहीं, तू उसे मानता है या उसे नहीं मानता, फलां को मानता है या फलां को नहीं मानता, फलां को फलां से कम मानता है या फलां को फलां से ज़्यादा मानता है। वो ज़माने चले गए। अब कोई नहीं पूछता तेरा मज़हब क्या है, तेरी बिरादरी क्या है, अगर तूने हुसैन को मानना है तो तेरी कास्ट क्या है। मैं जुमला कहूँगा जी, हर हाथ उठे तो बात करने का लुत्फ है, नहीं बोलना तो कोई भी ना बोले। मैं इतने अलमिये में ज़िंदगी गुजारने को काफ़ी हूँ कि अलीपुर चट्ठा के भरे हुए मजमे में अली के पास अस्करी अकेला रह गया था और अकेला ही अली अली हुसैन हुसैन कर रहा था और अलीपुर चट्ठा में बंदा कोई नहीं था जो उसकी बात के साथ हाथ उठा लेता। बोले तो सब बोले, ना बोले तो शाजी कोई भी ना बोले। चले गए मेरे जवान भाइयों वो ज़माने जब लोग एक दूसरे से उनका मज़हब पूछा करते थे, अब नहीं पूछा जाता। रखिए मेरे सर पे कुरान, नौबत ही नहीं आती अब किसी से उसका मज़हब पूछने की, क्योंकि अब लोगों के चेहरे बता देते हैं कि यजीदी कौन कौन है और हुसैनी कौन कौन है। अब लोगों के काम बता देते हैं कि यजीदी कौन कौन है और हुसैनी कौन। जाग के मेरे भाइयों, मेरे मौला इन हाथों को सलामत रखे। लोगों के काम बता देते हैं यजीदी कौन कौन है और हुसैनी कौन कौन है। लोगों की बातें बता देती हैं यजीदी कौन कौन है और हुसैनी कौन कौन है। लोगों के काम बता देते हैं कि यजीदी कौन कौन है। मोबाइल तल्ले हाथ उते मेरा फिरा, लोगों के काम बता देते हैं कि यजीदी कौन कौन है। और मेरा मोबाइल वाला भाई, तुझे मौला का वास्ता, मैं हुसैनियत और ये मुझे देख मेरा भाई, मोबाइल छोड़ के मेरी बात सुन। लोगों के चेहरे बता देते हैं कि यजीदी कौन कौन। कुछ तो होगा जो तेरा फोन रखवा दिया। मैं भी चाहूंगा तेरा हाथ बुलंद हो, रख मेरे सर पे कुरान। 1400 साल से दुनिया ने दो नए चेहरे देखे, एक चेहरे को यजीदी कहते हैं और एक को हुसैनी कहते हैं। 1400 कुछ साल गुजर गए, यजीदी भी दुनिया के कोने कोने में फैल गए, हुसैनी भी दुनिया के कोने कोने में फैल गए। जिंदगी वो भी गुजार रहे हैं और जिंदगी तुम भी जी रहे हो। अगर यकीन नहीं आता तो अपने दाएं बाएं निगाह दौड़ा कर देखना, तुम्हें इसी इलाके में चलते फिरते यजीदी भी नजर आएंगे, तुम्हें इसी इलाके में चलते फिरते हुसैनी भी नजर आएंगे। जिंदगी मेरे कद से बड़ा जुमला है, अगर हर बंदा हाथ उठाए तो। अरे जिंदगी दोनों गुजार रही है, लेकिन दोनों के जिंदगी गुजारने में फर्क है। और फर्क यह है कि सारा साल तरलाई से लेकर गिलगित तक यजीदियत जोर लगाती है ये साबित करने में कि हुसैनी कितने घट गए हैं। सिर्फ 10 दिन लगते हैं हुसैन को ये बताने में कि आओ इस बार इतने बढ़ गए। जिसके हाथों की मिल्कियत हुसैन के पास है वो अपना हाथ उठाए। वो जो पीछे खड़े हो सारे बोलो, मिलके बोलो, हैदर हैदर। मिलके नारे हैदरिया। नारे भी मैं ही लाने ने, पढ़ना भी मैं ही है, तो तुसी घर बैठे रहंदे, मैं कल ही आ जाता इत्थे। सारा साल मेरे भाइयों ये बहुत अच्छा सुन रहे हो, मौला की कसम बहुत अच्छा सुन रहे हो। सारा साल यजीदियत जोर आपको याद होगा पिछले साल भी हुसैनियत और यजीदियत पे बात की थी, उससे पिछले साल भी हुसैनियत और यजीदियत पे बात की थी, इस साल भी हुसैनियत और यजीदियत। आम मजलिस हो तो काम चल जाता है, अयाम अज़ा की मजलिस हो तो एक काम करना पड़ता है। कोशिश रहती है कि किसी न किसी मसले का हल निकले। और ये जितने तुम जवान बैठे हो ना, नहीं बोलोगे तो कोई मसला नहीं है, कुछ तो होगा जो मैं जोर दे रहा हूं कि जवान बोलो। और तुम जवानों को बोलने का इसलिए कह रहा हूं कि मजलिस में बोलो, ताकि कल सुबह यूनिवर्सिटी में भाईजान आपको चुप ना लगे। सिर नहीं सी हिलाना, हाथ चुकना सी। इंजन मतलब होता बाहर हाथ तेरे को हाथ चुकी तो होना जी। मेहरबानी मेहरबानी मजलिस में बोलिए, ताकि कल आप लोगों को आवाज जरा सी इसकी बेस और कम कीजिएगा, ताकि कल आप लोगों को यूनिवर्सिटी में चुप न लगे। मेरे भाई मेरा काम और है, आपका काम और है।
میں دن کی 4 مجالس پڑھتا ہوں میرے بھائیوں. ابھی یہاں پہ آیا ہوں, اس کے بعد جا کر مجھے ایک مجلس پڑھنی ہے. آخری مجلس پڑھنے تک مزید تھک جاؤں گا, چپ کر کے جا کے سو جاؤں گا. کل صبح تک دوبارہ توانا ہو کے اٹھوں گا, اگلی مجالس پہ چلا جاؤں گا. میرا کام ممبر ٹو ممبر ہے, آپ لوگوں کا کام ہے جگہ جگہ پہ بیٹھنا, بات کرنا ہوتی ہے آپ جوان بھائیوں کو. اور جس وقت آپ لوگ یونیورسٹی میں جاتے ہیں نا, وہاں پر ایک مارکسزم والا, ایک سوشلسٹ, ایک کمیونزم والا, مثال کے طور پہ ایک ایتھسزم والا, ایک لبرل لڑکا جب ایسے انگلی کا اشارہ کر, مجھے آپ کے ہاتھ بلند چاہیے, جب ایک لبرل ایسے کھڑے ہو کے کہتا ہے نا کہ تم مسلمان دہشت گرد ہو, یا تم مسلمان بم دھماکے کرتے ہو, یا تم لوگ ٹیررسٹ ہو, اس وقت وہ یہ نہیں دیکھتا میرے آگے شیعہ ہے یا سنی. میرے بھائیوں, آج ایک ایسا طبقہ بھی ہے جو مذہب کو پسند نہیں کرتا. نہیں داد ہوتی رہے گی, ذرا بتائیے تو صحیح, کیوں چپ لگتی ہے آپ لوگوں کو؟ اور میرے سنی بھائیوں تم سے بھی سوال ہے, میرے شیعہ بھائیوں تم سے بھی سوال ہے, کس لیے چپ کر جاتے ہیں آپ جب آپ کو سننے کو ملتا ہے کہ تم مسلمان دہشت گرد ہو, تم لوگ پوری دنیا میں ٹیررسٹ مشہور ہو؟ وہ اس لیے کہ آج تک آپ تک یہ بات آئی ہی نہیں. 1400 سال سے دنیا یہ کھیل کھیل رہی ہے کہ ہم قاتل کے ساتھ بھی ہیں, ہم مقتول کے ساتھ بھی ہیں, ہم مرنے والے کے ساتھ بھی ہیں, جسے مارا گیا ہم اس کے ساتھ. فون میں لے لواں گا جو ہن دھیان فون والے پاسے گیا, میں گل تواڈے واسطے کر رہا, تینوں بند رکھ کے بہو. 1400 سال سے دنیا یہ کھیل کھیل رہی ہے کہ ہم حسین کے ساتھ بھی ہیں, ہم یزید کے ساتھ بھی ہیں. 1400 سال سے آپ لوگوں کے ساتھ کہ پہلے چلو آپ لوگ تو ماؤں کی جھولیوں سے علی علی کرتے آ رہے ہو, کچھ نہ کچھ جواب دے لیتے ہوگے. ایک وہ بھی ممی ڈیڈی لڑکا ہے جو سارا سال میں سے فقط 10 دن سنتا ہے کہ حسین شہید ہوئے, اور سارا سال سنتا ہے یزید رضی اللہ, یزید رضی اللہ, یزید رضی اللہ. اور وہ جس وقت اپنی یونیورسٹی میں جاتا ہے اسے سننے کو ملتا ہے کہ تم مسلمان دہشت گرد ہو. اسے بتایا ہی نہیں گیا, اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ جو محبتوں کا دین تھا جسے اسلام کہتے تھے, اس میں دہشت گردی آئی کہاں سے, اس میں خون خرابہ آیا کہاں سے. بابا جی اس میں وہ بندہ آ ہی نہیں سکا, وہ جوان مجلس میں ہے ہی نہیں پیر جی جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا, پتہ ہی نہیں چلنے دیا گیا. اور میرا بھائی ہاتھ کھول لے, تجھے پتہ ہی نہیں چلنے دیا گیا کہ اس محبتوں کے دین میں وائلنس کریٹ کس نے کیا, خون خرابہ کون لایا, تلوار کی دھار کس نے دکھائی. یہ تو محبتوں کا دین تھا, یہ تو پیار والا دین تھا, یہ تو مسکراہٹوں کا دین تھا. اور میرے بھائیوں, اور میرے سنی شیعہ بھائیوں, آ جاؤ امام بارگاہوں میں آ جاؤ, آ کر اپنے اسلام کا انالیسس کرو, آ کر اپنے اسلام کا آڈٹ کرو. امام حسین نے اس امام بارگاہ کے دروازے نہیں کھلائے, حسین نے اپنے بازو پھیلائے ہیں, حسین کے بازو پھیل رکھے ہیں. آ جاؤ اور آ کر یہاں پر بیٹھو, یہاں بیٹھ کے فیصلہ کرو, یہاں بیٹھ کر آڈٹ کرو. اور جب تم لوگ اپنے اسلام کا آڈٹ کرتے ہو تمہیں 2 چہرے نظر آتے ہیں. ایک چہرہ وہ ہے جسے یزید نے دکھایا, ایک چہرہ وہ ہے جو حسین نے دکھایا, ایک چہرہ وہ ہے جس کے مسلمانوں کو دنیا آج بھی دہشت گرد کہتی ہے, ایک چہرہ وہ ہے جو 19 رمضان کی صبح ضرب کھا کر بھی قاتل کو شربت پلاتا ہے, ایک چہرہ وہ ہے جو دہشت گردی والا دین ہے, ایک چہرہ وہ ہے جو محبتوں والا دین ہے, ایک یزیدیوں والا چہرہ ہے, ایک حسینیوں والا چہرہ ہے. اور میرے نون شیعہ لوگوں, اگر تمہارے پاس جگہ ہے تو ہم چل کے تمہارے دروازے پہ آتے ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے فنڈ کرو کہ یہ دہشت گردی والا اسلام کون سا ہے. اگر تمہارے پاس سولیوشن نہیں تو ہمارے پاس آ جاؤ, ہمیں خدمتوں کا. بابا جی آپ کا شہر بولنا چاہیے. پیر کیمرہ پھیر کے بندہ بتا جو ہاتھ نہیں اٹھاتا, اگر تمہارے پاس جگہ ہے تو ہمیں بلاؤ, نہیں ہے تو ہمارے پاس آ جاؤ. امام حسین کی مجلس میں فیصلہ ہوگا کہ دہشت گرد کون ہے. وہ اس لیے کیونکہ تم لوگوں نے بھی سارا سال جگہ جگہ مسجدوں سے دہشت گرد برآمد ہوتے دیکھے ہوں گے, بارگاہوں سے نہیں دیکھے, مسجدوں سے دیکھے. بندہ لب جڑا ہاتھ نیچے آیا ہی نہیں, وہ بندہ جو علی عباس عسکری کے احتجاج پہ ہاتھ نیچے رکھ لے. اور تم لوگوں نے بھی پنڈال پیروں پر بھی اٹھ جائے تو حق ادا نہیں ہوتا. بابا جی میری ذاکری سے قیمتی جملہ ہے, میری زندگی سے کی ہاتھ نیچے نہ کرنا. تمہیں مولا کا واسطہ ہاتھ اٹھاؤ اپنے ہاتھ, جسے کسی یزید کا ڈر نہیں ہاتھ اٹھائے. بابا میرے اشروں سے بڑا جملہ ہے,
واسطے میں اگلے 10 سال بھی علی پور نہ ہوں تو علی عباس عسکری کی ترجمانی کرنے کے لیے یہ ایک جملہ میرا کافی ہے، پھیلا دینا جہاں تک تمہارا بس چلے۔ اور تو نے جگہ جگہ مسجدوں سے پکڑے جانے والے دہشت گرد دیکھے ہوں گے، کبھی حسین کی بارگاہوں سے بھی نہیں، ممکن ہی نہیں۔ حسین بادشاہ کو رونے والے، پنڈال بھی کھڑا ہو جائے تو داد کم ہے، ارے ہو ہی نہیں سکتا۔ حسین کو رونے والے اسے رونے کے بعد اس کی بارگاہوں سے دہشت گرد بن کے نکلے، کیونکہ حسین اس انسان اعظم کو کہتے ہیں جس نے اپنے عزاداروں کو کالے کپڑے پہنائے ہیں، کالے دھندے نہیں کرو۔ جس کے اندر ہے حسین، دونوں ہاتھ اٹھا کے مل کے بولو حیدر حیدر۔ مہربانی مہربانی مہربانی۔ میرے کو سوزی ہوندے تو میں بھی جواب دے لینا، اب میں بیچارہ ہوں ہی ایسے، میں کیا کروں؟ حسین نے اپنے عزاداروں کو کالے کپڑے پہنائے ہیں۔ بھائی جملہ کہا ہے بابا، سارا سال خدا کی قسم قوم یاد کرتی ہے، کالے کپڑے پہنائے ہیں، کالے دھندے نہیں کرو۔ ذاکر اگلا بھیج دو، میں ممبر چھوڑن لگا۔ حسین نے کالے کپڑے پہنائے ہیں، ایڈا سریلت میں بالکل بھی نہیں، لیکن یہ جواب لے لو۔ دو بند مجھ سے سن لیں جناب غازی کے حملے کے۔ باجی میرے بھئیے، میرے پیارے پیارے شرمیلے بھیا، کچھ بھی ہو جائے نا تو دو قسم کا بندہ غازی نہیں سن سکتا۔ میں جملہ کہتا ہوں، اب چہرے دیکھ لیجئے گا، پتہ نہیں ہر بندے کی مجبوری ہے ہاتھ اٹھانا، لیکن جملہ کہہ آپ سے رہا ہوں، وائٹ کپڑوں والے بھیا، دو قسم کا بندہ غازی سن ہی نہیں سکتا، ایک بے وفا نہیں سن سکتا، ایک ڈرپوک نہیں سن سکتا۔ یہ تھوڑا کم ہے، اے مولا دا کرم ہے تھوڑے تو، یہ جوان کے سلامت رہے، یہ جوان کے سلامت۔ دو قسم کا بندہ غازی، چلیے اٹھتے، ہاں جی چلیے، فون رکھو تو چلیے اٹھتے، اور اٹھتے چلیے، پکی گل ہے نا، نال ہی ہو نا، گارنٹی لے لو، ہاتھ چک کے نہ رہے حیدری۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہاں کہاں جناب عباس کے نوکر بیٹھے ہیں۔ تاریخیت کے 10 محرم، ہائے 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 ہائے، اللہ کرے کوئی اور آ کے پڑھے اور میں سامنے بیٹھ کے سنوں اور میں بتاؤں کہ غازی سنا کیسے جاتا ہے۔ میرے بھائی ہاتھ کھول دینا، اب ہاتھ باندھنے کا وقت ہی نہیں ہے۔ 10 محرم 61 ہجری، یا یہ کرنٹ لے کے بولیں گے یا میں اکیلا رہ جاؤں گا۔ 10 محرم 61 ہجری، کربلا کا میدان، ایک شیر ببر 9 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے فرماتا ہے، ارے کوفیو، ارے شامیو، ارے تم ہمارا مقابلہ کرتے ہو؟ وہ جو پیچھے کھڑے ہیں ان کے ہاتھ نہیں اٹھے، بابا جی ان کے ہاتھ اٹھوائیے، جملہ میرے قد سے بڑا ہے، ارے کوفیو، اور میں ہنس کے آنکھ نہیں سکتا معذرت چاہنا، ارے کوفیو، ارے شامیو، ارے پھٹکے ہوئے شجروں والوں، ارے میرا مقابلہ کرتے ہو بے اولاد والدین کے بچوں؟ عباس فرماتے ہیں میرے سے لڑنے آ گئے، ارے کوفیو، عباس فرماتے ہیں یہ زمین چیز ہے کیا چرخ کہن کانپتے ہیں،
मरहबो रुस्तम और सहराब के तन कांपते हैं। अब्बास फरमाते हैं मैं जो लड़ने पे उतर आऊं तो रन कांपते हैं, रूहें थर्राती हैं, कब्रों में बदन कांपते हैं। रूहें तो तेरे बस में ही नहीं है, तेरे बस में ही नहीं। तू अली अब्बास अस्करी को छठे मिसरे की दाद दे। गाजी फरमाते हैं रूहें थर्राती हैं, कब्रों में बदन कांपते हैं। अरे कुफियों, अरे शामियों, ये ऐलान याद रखना, मैं अकेला हूँ, निहत्ता हूँ, बहुत फर्द हो तुम, मेरे आने पे रुके रहना अगर मर्द हो। दोनों हाथ उठा के मिल के बोलो हैदर है। बैठ चला दो, नारे हैदरिया। मैं अकेला हूँ, निहत्ता हूँ, बहुत फर्द हो तुम। आखिरी 6 मिसरे हैं। मेरे आने पे रुके रहना अगर, मेरे आने पे रुके रहना अगर, मेरे आने पे रुके रहना अगर। ओ मेरे भाई, जिसको जो एतराज है वो करे, लेकिन मेरे से अगर किसी को कोई भी मसला है तो वो रखे, लेकिन मेरे से जिद लगाए, जनाब अब्बास से जिद ना लगाए। आपकी निगाह में अगर लंगर न्याज बिदत है तो मत खाइए ना। शेर बबर आगे आया, तवज्जो। पहला कदम, दूसरा, तीसरा, चौथा, 5वां कदम रखा, यमीन से यसार तक निगाह दौड़ाई। गाजी की नजरों ने कल्ब लश्कर को चीरा। और मैं सोते हो या गाजी पढ़ंदा आदि नहीं आ, जे नींदर आई जे तो थोड़ी जी हवा झलदा है जो आराम नाल। मेहरबानी, ये जहां वाला जितना मजमा है भाईजान गवा रही है कि ऐसे नहीं पढ़ना गाजी, पढ़ना है तो फिर ऐसे पढ़ना कि ये दीवारें बोले और पता चले कि मालिक का जिक्र है और नौकर कुछ मांगने को बैठे हैं। तारीख कहती है मैं 5 लाइनों की छुट्टी दे सकता हूँ। शाह साहब आपका पिंडाल उठ भी जाए तो छठे मिसरे की दाद कम है, मुझे दुआ चाहिए। अब्बास फरमाते हैं अरे कुफियों, अरे शामियों, अरे सहराई नस्ब के लोगों, अरे भटके हुए शजरों वालों, अरे हमारी जद्दा को छोड़कर, अरे हमारी जद्दा के दस्तरखान से शोरबे की खुशबू सूंघ के इस्लाम कबूल करने वालों, अरे हमारी जद्दा के दस्तरखान से झूठी प्लेटें बेच बेच के बिजनेसमैन बनने वालों, अरे हमारी जद्दा के दस्तरखान से बची हुई हड्डियां चूस के कलमा पढ़ने वालों। अब्बास फरमाते मुझे पहचानो, मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे, मैंने सिफीन में मरहब से मुखालिफ मारे। अब्बास फरमाते नाम के मेरे लगाता है जमाना नारे, मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में तारे। पासे मजमा साम अपना गल उत्ते चली गई। अब्बास फरमाते मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में तारे। तो शामियों ये बात याद रखना, खंजरों, अरे खंजरों, नेज़ो, तलवार मेरे पास नहीं, फिर भी दरिया ना उठा लाऊं तो अब्बास